إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا، ويهب لمن يشاء الذكور. اسلام کے بارے میں بہت سی غفلتیں اور جہالتیں ہیں، انہی غفلتوں اور جہالتوں میں سے ایک غفلت اور جہالت اسلام کی طرف سے بیٹی کا عطا کردہ مقام ہے. اسلام کے دشمن اس بارے میں بہت کچھ کہتے ہیں، اور اس کے ساتھ بہت سے اسلام سے تعلق والے بیٹیوں کے ساتھ ان کا معاملہ کتاب و سنت کی تعلیمات کے منافی. رب ذوالجلال کی توفیق و عنایت سے یہ ارادہ ہے کہ اس بارے میں کتاب و سنت کی بات عرض کرنے کی ٹوٹی پھوٹی کوشش کی جائے. کتاب و سنت میں بیٹی کی شان و عظمت کے حوالے سے بہت سی باتیں ہیں، ان میں سے چند ایک باتیں مقرر کردہ وقت میں اللہ کی توفیق سے شمار کر کے باحوالہ عرض کرنے کی کوشش کرنا ہے. اللہ کریم مجھے ٹھیک بات کہنے اور پھر اس کے بعد ہم سب کو
ٹھیک بات سمجھنے اور اس کے مطابق اپنی زندگی کے نقشوں کو ترتیب دینے کی توفیق عطا فرما. میری گفتگو کا پہلا نقطہ سورہ الشورى آیت نمبر 49. اللہ کریم فرماتے ہیں للہ ملک السماوات والارض, اللہ ہی کے لیے آسمانوں اور زمین کی بادشاہت ہے. یخلق ما یشاء, جو چاہتے ہیں اسے پیدا کرتے ہیں. یہب لمن یشاء اناثا, جس کو چاہتے ہیں بیٹیاں عطا فرماتے ہیں. ویحب لمن یشاء الذکور, اور جسے چاہتے ہیں بیٹے عطا فرماتے ہیں. اس آیت شریفہ کے حوالے سے میرے ساتھ اس بات پر غور فرمائیے, اللہ پاک نے تخلیق کا ذکر کیا, اس کے بعد انسانوں کے پیدا کرنے کا ذکر کیا, تو انسانوں کی تخلیق کے حوالے سے دو صنفیں, مرد اور عورت, بیٹے اور بیٹیاں, ان دونوں میں سے ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالی نے پہلے بیٹیوں کے عطا کرنے کا ذکر کیا, بیٹوں کے عطا کرنے کا ذکر بعد میں. اللہ کریم کی ہر بات حکمت والی ہے, ان کی کوئی بات خالی از حکمت نہیں. بیٹیوں کو بیٹوں سے پہلے ذکر کرنا, اس میں کیا حکمت ہے؟ اللہ تعالی اپنی رحمت فرمائے علماء امت پر, انہوں نے اس حکمت کے بارے میں بہت کچھ بیان فرمایا. انہی کے ارشادات میں سے ایک بات آپ کے لیے منتخب کر کے لایا ہوں, اسے توجہ سے سماعت فرمائیے. امام ابن قیم رحمہ اللہ اس بارے میں گفتگو کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک اس کی ایک حکمت یہ ہے کہ اللہ تعالی انسانیت کے لیے واضح فرما رہے ہیں, اے لوگو, تم لوگ جس صنف کو پیچھے کرتے ہو میں رب العالمین ذکر میں اس کو پہلے لاتا ہوں, اور جس کو تم مقدم کرتے ہو میں رب العالمین ذکر میں اس کو بعد میں لاتا ہوں. ہم نوٹ فرمائیے, جس کو اللہ مقدم کرے, جس کو اللہ آگے کرے, اس کی حیثیت معمولی ہوگی یا اہم ہوگی؟ نقطہ نمبر دو, امام احمد اور امام طبرانی اس حدیث کو روایت کرتے ہیں, عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تکرہوا البنات فإنہن المؤنسات الغالیات. بیٹا سیدھے ہو کے بیٹھتے ہیں, ایسے نہیں بیٹھتے.
فرمایا بیٹیوں کو ناپسند نہ کرو، یہ بات میرے لیے اور آپ سب کے لیے، کتنے دین سے تعلق کا دعویٰ کرنے والے بیٹی کی پیدائش ہو ان کے چہرے کا رنگ بدل جاتا ہے، بعض ایسے بد نصیب بھی ہیں بیٹی کی آمد ہو ایسے ہے جیسے ماتم ہو گیا، اور بعض لعنتی ایسے بھی ہیں جو یہ بکواس کرتے ہیں میں اس خاتون کو طلاق دے رہا ہوں کہ یہ صرف بیٹیوں ہی کو جنم دیتے ہیں، یہ دین والا ہے؟ دین والا وہ ہے جو دین والوں کے امام قائد الرسل امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا تابعدار ہے. آپ فرما رہے ہیں لا تکرہ البنات، بیٹیوں کو ناپسند نہ کرو، اور اس کے بعد کیا فرمایا؟ اپنے اس فرمان کی حکمت، اس کا سبب خود ہی بیان فرمایا، فَإِنَّهُنَّ الْمُونِسَاتِ، بیٹیاں یقیناً پیار کرنے والی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کی سچائی 14 صدیاں گزرنے کے باوجود باقی ہے. اولاد والے جانتے ہیں کہ اچھے بیٹے بھی ہوں اچھی بیٹیاں بھی ہوں تو بیٹوں کے مقابلے میں بیٹیوں کا اپنے ماں باپ سے تعلق کیسے ہوتا؟ بچی دادی بن جائے، نانی بن جائے، اپنے باپ کا جب بھی ذکر کرے گی ایسے ہے جیسے 7 سال کی بچی. آپ غور کرتے ہیں دادی اماں ہے، پوتوں پوتیوں نواسوں نواسیوں کی دادی اور نانی ہے، جب بھی اپنے باپ کے گھر کا ذکر کرے تو کیا کہتی؟ ہمارے گھر میں ایسے تھا، یہ بات ہے کہ نہیں؟ اس گھر سے آئے ہوئے اسے 40 سال ہو چکے ہیں، لیکن اللہ کریم نے اس کی فطرت میں اپنے باپ اور اپنی ماں کی عجیب محبت اور تعلق رکھا ہے. شادی کے 40 سال بھی اپنی ماں اپنے باپ کے گھر کا ذکر کرے گی تو اس کی گفتگو کا آغاز کیا ہے؟ ہمارے گھر میں ایسے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی صداقت آج بھی واضح اور روشن ہے، سننے والے کان اور دیکھنے والی آنکھیں چاہیے. فرمایا بیٹیوں کو ناپسند نہ کرو، یقیناً وہ پیار کرنے والی ہے. الغالیات، اللہ اکبر، اللہ مجھے اور آپ کو ہدایت دے. کیا ہیں الغالیات؟ غالیت عربی میں قیمتی چیز کو کہتے ہیں. توجہ فرمائیے، اور جو میری بیٹیاں سن رہی ہیں وہ بھی اپنے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان یاد کر کے جا. الغالیات بیٹیاں معمولی نہیں، فرمایا وہ قیمتی ہیں. نقطہ نمبر 3،
سورہ الکہف آیت نمبر 46 اللہ کریم فرماتے ہیں المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا. مال اور بیٹے، مال اور بیٹے دنیا کی زندگی کی زینت، بیٹیاں کدھر گئیں؟ مال اور بیٹے دنیا کی زندگی کی زینت ہیں. اور اس کے بعد کیا فرمایا؟ والباقیات الصالحات، اور باقیات صالحات وہ آپ کے رب کے نزدیک ثواب کے اعتبار سے اچھی ہیں. وخیر املا، اور امید کے اعتبار سے باقیات صالحات وہ اچھی ہیں. یہ باقیات صالحات کیا ہیں کہ اللہ کریم مال اور بیٹے ان کا فائدہ تو دنیاوی ذکر کیا اور ان کے بارے میں گفتگو روک دی، اور باقیات الصالحات ان کے بارے میں فرمایا وہ ثواب کے اعتبار سے بہتر اور امید کے اعتبار سے بہتر. وہ باقیات صالحات کیا ہیں؟ مکہ مکرمہ میں تابعین میں سے ایک بہت بڑے مفسر قرآن تھے، انہوں نے صحابہ کا دور پایا، تابعی تھے اور قرآن کریم کے بہت بڑے مفسر تھے. تفسیر میں ان کے مقام کو سمجھنے کے لیے یہ بات نوٹ فرمائیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما، اس تابعی حضرت عبید ان کے درس میں بیٹھا کرتے، وہ قرآن کریم کی تفسیر بیان کرتے اور ابن عمر ان کی تفسیر سنا کرتے. اور اسی پر بس نہیں، وہ قرآن کریم کی تفسیر بیان کرتے اور ابن عمر ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے. اللہ کریم نے عبید بن عمیر رحمت اللہ علیہ انہیں قرآن کی تفسیر میں اپنی رحمت سے بہت مقام عطا فرمایا. الباقیات الصالحات، آئیے اس کی تفسیر انہی سے سنتے. امام قرطبی اپنی تفسیر میں ان سے نقل کرتے ہیں، یعنی البنات الصالحات، باقیات الصالحات سے مراد نیک بیٹیاں ہیں. لوگوں ہم کہاں غفلت میں ڈوبے. پھر نوٹ فرمائیے، مال اور بیٹے جن کو ہم نے بہت حیثیت دے رکھی، یہ کیا ہیں؟ دنیا کی زینت. والباقیات الصالحات، اور نیک بیٹیاں وہ کیا ہیں؟ خیر عند ربک ثوابا وخیر املا. عبید بن عمیر فرما رہے ہیں البنات الصالحات هن عند الله لآبائهن خير ثوابا
لمن احسن اليهن، نیک بیٹیاں اللہ کے ہاں ان کے باپوں کے لیے ثواب میں بہتر ہیں اس باپ کے لیے جس نے ان کے ساتھ احسان کیا۔ تو گفتگو کا نقطہ نمبر 3 یہ ٹھہرا، نیک بیٹیاں اللہ تعالی نے انہیں ثواب کے اعتبار سے، امید کے اعتبار سے بہتر قرار دیا۔ اور یہاں اس بات پہ توجہ فرما لیجئے، اور بیٹیاں بھی نوٹ کر لیں، یہ کن بیٹیوں کی بات ہے، کن بیٹیوں کی بات ہے جو ریٹ سیٹ کیٹ میں بہت آگے ہوں، جو مارکیٹوں میں گٹر مشت کرتی پھرے، آوارگی جن کا شعار ہو، ان کی بات نہیں ہے، یہ ان بیٹیوں کی بات ہے۔ اور اللہ ہم سب کی بیٹیاں ویسے ہی بنائے۔ والباقیات الصالحات، نیک بیٹیاں، یہ بات ان کے متعلق۔ گفتگو کا نقطہ نمبر 4، امام بخاری اور امام مسلم اس حدیث کو روایت کرتے ہیں۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اس حدیث کو روایت کرتی ہے، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من ابتلی من البنات بشیء فاحسن الیہن کن له سترا من النار، جو شخص بیٹیوں میں سے کسی چیز کے ساتھ آزمایا گیا، تیری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جواب دیجئے۔ جو شخص بیٹیوں میں سے کسی چیز کے ساتھ آزمایا گیا، پھر اس نے ان کے ساتھ احسان کیا، یہ موبائل نیچے کر دے، میری کوئی تصویر نہ بنائے، پھر اس نے ان کے ساتھ احسان کیا تو کیا ہوگا۔ اس حوالے سے باتیں بہت ہیں، لیکن میری رغبت یہ ہے جتنی بات ہو وہ انشاءاللہ ذہن نشین ہو جائے، یاد کی ہوئی سمجھی ہوئی تھوڑی بات اس زیادہ بات سے اچھی ہے جو یاد نہ رہے یا سمجھی نہ جائے۔ پھر سماعت فرمائیے، جو شخص بیٹیوں میں سے کسی چیز کے ساتھ آزمایا گیا، اس نے کیا کیا؟ ان کے ساتھ احسان کیا، تو اسے کیا ملے گا؟ فرمایا، وہ بیٹیاں اس کے لیے جہنم کی آگ کے مقابلے میں پردہ بن جاتا۔ کیا شان ہے بیٹیوں کی۔ اس حدیث پاک کے حوالے سے میرے ساتھ چند ایک باتیں نوٹ فرمائیں۔ نمبر 1، گجرانوالہ علم والوں کا شہر ہے، اہل علم سے جا کے پوچھئے، قرآن و سنت میں الفاتحہ سے الناس تک اور احادیث کے پورے ذخیرہ میں بیٹوں کے حوالے سے
اس اجر و ثواب اور اس شان و عظمت کا ذکر ہے امام ابن بطال صحیح بخاری کی انہوں نے شرح لکھی ہے، فرماتے ہیں یہ ثواب جو اللہ کریم نے بیٹیوں کے ساتھ احسان کرنے کا رکھا ہے، بیٹوں کے حوالے سے کتاب و سنت میں اس کا کوئی ذکر، تو بیٹیوں کی شان کم ہوئی یا زیادہ؟ نمبر دو، اسی حدیث پاک کے حوالے سے جس شخص کو بیٹیوں میں سے کسی چیز کے ساتھ آزمایا جائے تو کتنی بیٹیاں ہوں، سوچو اور پھر مجھ سے سنو، چھ ہوں تو پھر ثواب ہے، پانچ ہوں تو پھر ثواب ہے، یا کتنی؟ میرے ماں باپ اور سب کچھ قربان ہو فاطمہ کے ابا محترم پر صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے فرمایا بشئی تین ہوں ان کے ساتھ احسان کرے وہ تینوں جہنم کی آگ کے مقابلے میں اپنے والد کے یہ پردہ ہوں، دو ہوں وہ دو ہی جہنم کی آگ کے مقابلے میں اس کے یہ پردہ ہوں، ایک ہو وہ اپنے احسان کرنے والے باپ کے لیے جہنم کی آگ کے مقابلے میں پردہ ہوگی، بیٹے ایک نہیں دس بھی ہوں بندہ ان کے ساتھ احسان کرے انشاءاللہ اجر و ثواب ہے، اللہ کے ہاں اس کا مقام ہے، لیکن یہ مقام ہے جو اللہ کریم نے بیٹیوں کے ساتھ احسان کرنے کا ذکر فرمایا۔ اس حدیث پاک کے حوالے سے تیسری بات، احسان سے کیا مراد ہے؟ شادی ہوئی برادری میں شہرت کے لیے، بڑا جہیز دے دیا تو احسان ہو گیا؟ نہیں۔ حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ انہوں نے فتح الباری میں احسان کے حوالے سے تفصیلی گفتگو کی، انہوں نے بیان کیا ہے کہ وہ باپ احسان کرتا ہے جو اپنی بیٹیوں کے حوالے سے نو کام کرتا، گن لیجئے اور یاد کر لیجئے۔ پہلی بات، بیٹیوں کی آمد پہ صبر کر، ان کے حوالے سے جو مشکل آئے اور اللہ ہمیں ہدایت دے، دین کی دوری کے حوالے سے بڑی مشکلات، اور یہ مشکلات کب تک جاری رہتی ہیں آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں۔ پہلی بات، بیٹی کے حوالے سے جو مشکل آئے بوڑ بوڑ نہ کرے، بک بک نہ کرے، پنجابی میں سیاپائی نہ کر دے، اس پر صبر کرے کہ شاید اللہ اسے احسان کرنے والوں میں شامل کرے۔ نمبر دو، انہیں کھلائے۔ نمبر تین، انہیں پلائے۔ نمبر چار، ان کے لباس کا بندوبست کرے،
نمبر پانچ ان پر خرچ کرے، نمبر چھ ان کی تعلیم و تربیت کرے، نمبر سات ان کے ساتھ اچھی کمپنی اچھی صحبت اختیار کرے، نمبر آٹھ ان کے لیے مناسب رشتے کی تلاش کر کے شادی کرے، اور نمبر نو ان کے بارے میں عرش والے رب سے ڈرتا رہے کہ وہ کمزور ہے۔ حافظ ابن حجر انہوں نے بیان کیا ہے ان نو باتوں سے مل کر احسان بنتا۔ جائیے اہل علم سے پوچھئے بیٹوں کے حوالے سے ان باتوں کا ذکر کہاں ہے۔ تیسری بات، چوتھی بات اس حدیث پاک کے حوالے سے، اور اس کو بھی نوٹ کر لیجئے، احسان کیا یہ ہے جو کھائے سو اسے کھلائے؟ حافظ ابن حجر فرماتے ہیں احسان یہ ہے اپنی بیٹیوں کو اپنی جان پر ترجیح، پہلے بیٹیاں بعد میں خود۔ اور اس سلسلے میں ایک عظیم الشان حدیث پاک سماعت فرما لیجیے۔ امام مسلم روایت کرتے ہیں اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اس حدیث کو روایت کرتے ہیں، ان کے پاس ایک خاتون آئی، اس کے ساتھ دو بیٹیاں تھیں۔ آنے والی خاتون نے خیرات طلب کی، اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے انہوں نے تین کھجوریں جو ان کے پاس موجود تھیں اس خاتون کو دے دی۔ خاتون نے کیا کیا؟ پہلے خود کھا لی، ایک کھجور ایک بیٹی کو دی، دوسری کھجور دوسری بیٹی کو دی۔ نوٹ فرمائیے، پہلے خود کھایا یا بیٹیوں کو دیا؟ ہم کیا سن رہے ہیں؟ احسان کے حوالے سے چوتھی بات، بیٹیوں کو وہ نہ دے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے، بلکہ بیٹیاں پہلے باپ بعد، بیٹیاں پہلے ماں بعد میں، یہ ایثار موجود ہو احسان بنتا۔ اس خاتون نے جب وہ بیٹیوں کو دونوں کھجوریں دے چکی، تیسری کھجور چاہا اپنے منہ میں ڈالے اور وہ بھی کھا لے۔ ایک طرف سے بیٹی نے کہا اماں دو، دوسری طرف سے بیٹی نے کہا اماں دو۔ یہ خوش نصیب ماں کیا کرتی ہے؟ اپنے ہاتھ کو روک لیتی، کھجور کو دو حصوں میں تقسیم کرتی، آدھی کھجور ایک بیٹی کو، آدھی کھجور دوسری بیٹی۔ اما عائشہ حیران، ان کی اولاد نہ تھی، ماں کی مامتا اور بیٹیوں سے احسان اپنے علم و فضل کے باوجود، ان کی اولاد تو تھی نا، حیران۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، اما عائشہ نے یہ واقعہ آپ کی خدمت میں عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ میرے ساتھ نوٹ فرمایا، قد اوجب اللہ لها بها الجنہ،
اس خاتون کے اس ایثار کی وجہ سے اللہ تعالی نے اس کے لیے جنت کو واجب کر دیا. اور یا آپ سے ہم نے یہ فرمایا قد اعتق اللہ بها من النار, اس ایثار کی وجہ سے اللہ تعالی نے اس ماں کو جہنم کی آگ سے آزاد کر دیا. اور امام بخاری نے الادب المفرد میں جو روایت نقل کی ہے اس کے الفاظ کے معنی یہ ہیں, آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس خاتون نے دو بیٹیوں پر رحم کیا, عرش والے رب نے بیٹیوں پر رحم کرنے کی وجہ سے اس خاتون پر رحم فرما دیا. احسان جس کی وجہ سے بیٹیاں جہنم کی آگ کا پردہ بنیں گی وہ ہے کہ احسان کرنے والی ماں اور احسان کرنے والا باپ بیٹیوں کو اپنی ذات پر ترجیح دے. احسان کے حوالے سے پانچویں بات, اور اس طرف خوب توجہ کرنا, یہ احسان کیسے ہے. بیٹی کہہ رہی ہے ابو مجھے وہ لا دو, شیطانی سازو سامان میں سے کوئی چیز. اب ابو نے درس سنا, بیٹی بھی درس سن کے گئی. اب بیٹی کہہ رہی ہے آپ نے سنا نہیں درس. اب کیا کرے ابو, نوٹ فرما لیجیے اور بیٹیاں بھی نوٹ کرویں. احسان شریعت کے دائرے کے اندر, جو بات شریعت کے دائرے سے باہر ہے وہ احسان نہیں ظلم. بیٹی کہہ رہی ہے میں نے پکنک پہ جانا, ابو پیسے بھی دو اور اجازت بھی دو. ابو نے تازہ تازہ بیٹی کی شان و عظمت کے حوالے سے سنا, نوٹ بھی نکال رکھے تھے, جاؤ بیٹی یہ احسان نہیں یہ ظلم عظیم. ہر وہ بات نوٹ فرما لیجیے, شریعت کی باتیں دو ٹوک, اگر مگر چونکے چنانچہ, خاص طور پہ اہل حدیث تو مانتے ہیں شریعت کی باتیں دو ٹوک, واضح اور روشن. ہر وہ بات جو شریعت کے منافی ہے بیٹیوں کے ساتھ وہ کرنے والا وہ ظالم ہے, بدبخت ہے, مجرم. بیٹیوں کے ساتھ احسان کے حوالے سے چھٹی بات, اور اس بات میں ماں باپ کے لیے بہت آسانی ہے اور بیٹیاں بھی اس بات کو یاد رکھیں, احسان وہ اپنی طاقت کے مطابق. ایک باپ اس میں طاقت ہے اپنی بیٹی کے لیے بہت قیمتی کپڑے خرید, ایک دوسرا باپ سفید پوش غربت کا مارا وہ سال میں بھی دو جوڑے بڑے مشکل سے خرید سکتا. ہر آدمی کا احسان اس کی حیثیت کے مطابق. میں آپ پابند ہیں اپنی بیٹیوں کے ساتھ احسان کرنے کے کتنا, جتنی ہماری طاقت. احسان کے حوالے سے
ساتویں بات، احسان کب تک ہے؟ بیٹی کی شادی ہوئی اور چھٹی کروا دی، غلط بات. جب تک ماں باپ کی جان میں جان ہے، بیٹی کی جان میں جان ہے، ماں باپ نے بیٹی پر احسان کرنا. بیٹی دادی اماں بن جائے تو پھر کیا ہوا؟ باپ کی بیٹی ہے، ماں کی بیٹی. جب تک باپ اور بیٹی، ماں اور بیٹی موجود ہیں، یہ بیٹی اللہ کے فضل و کرم سے ماں باپ سے احسان پاتی رہے. گفتگو کے حوالے سے پانچویں بات، کتنے منٹ باقی ہیں؟ میں بات کو مختصر کرتا ہوں تاکہ زیادہ سے زیادہ بات اللہ کی توفیق سے آپ تک ایسے انداز سے پہنچ پائے کہ یاد بھی ہو جائے، سمجھی بھی جائے اور کچھ زیادہ باتیں مل جائیں. بات نمبر پانچ، اور اب میں کوشش کرتا ہوں کہ عربی حدیث کی عبارت پڑھے بغیر عرض کر دیں. امام احمد، امام طبرانی اور امام حاکم نے اس حدیث کو روایت کیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کی تین بیٹیاں ہوں اس نے ان کی مشقت پر، ان کی سختی پر، ان کی خوشی پر صبر کیا تو وہ بیٹیاں اسے جنت میں داخل کروا دیں. ایک شخص نے عرض کیا، اگر دو بیٹیاں ہوں؟ آپ نے فرمایا، جس کی تین بیٹیاں ہوں ان کی مشقت، ان کی سختی پر صبر کرے اللہ، اور ان کی خوشی پر اللہ اسے جنت میں داخل کرے. ایک شخص نے سوال کیا، اگر بیٹیاں دو ہوں؟ تو آپ نے فرمایا، اللہ اسے بھی جنت میں داخل کرے. ایک اور شخص نے سوال کیا، اگر بیٹی صرف ایک ہو تو کیا اس کے لیے بھی یہ ثواب حاصل کرنا ممکن ہے؟ آپ نے فرمایا، اگر ایک بھی ہو، جو ایک بیٹی کی مشقت، مصیبت، خوشی پر صبر کرے، اللہ تعالی اس صبر کی وجہ سے اپنے فضل و کرم سے اسے جنت میں داخل فرما دے. نمبر چھ، امام مسلم اس حدیث کو روایت کرتے ہیں، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص دو بیٹیوں کی پرورش کرے، جو شخص دو بیٹیوں کی پرورش کرے، فرمایا، میں اور وہ قیامت کے دن اس طرح ہوں گے. آپ نے اپنی دو انگلیوں سے اشارہ کیا، اس طرح نہیں کیا، میری انگلیاں نظر آ رہی ہیں، اس طرح نہیں کیا. وَضَمَّ أَصَابِعَهُ، آپ نے ان دونوں اپنی انگلیوں کو جوڑا. کوئی فاصلہ ہے، نظر آ رہا ہے؟ فرمایا، جس طرح یہ دو انگلیاں ہیں، اس طرح دو بیٹیوں کی پرورش کرنے والا، ان کی تربیت کرنے والا، ان کے نان نفقے کا بندوبست کرنے والا، فرمایا، میں اور وہ قیامت کے دن اس طرح ہوں. آئیے اس طرح ہونے کے معانی
محدثین سے سمجھتے ہیں. محدثین نے دو بیٹیوں کے باپ جو ان کی پرورش کرنے والا ہے اور نبی پاک سم کے اس طرح ہونے کی شرح میں لکھا کہ جنت میں سارے لوگ ایک وقت میں داخل نہ ہوں گے. سب سے پہلے جنت میں کون جائے گا؟ جواب دیجئے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. آپ ہی کی آواز سے، آپ ہی کی دستک سے جنت کا دروازہ کھولا جائے. جنت کے دروازے پہ مقرر فرشتہ کہے گا مجھے یہ حکم تھا کہ آپ ہی کے لیے سب سے پہلے میں نے جنت کے دروازے کو کھول. آپ کے ساتھ اس وقت ہونے والا کتنے نصیب والا ہو. محدثین نے اس حدیث کا پہلا معنی یہ بیان کیا کہ جنت میں داخل ہوتے وقت وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوگا، کتنی شان ہوگی. دوسرا معنی، جنت میں مقامات ایک جیسے نہیں، جنت کے درجات بہت، اور جنت میں سب سے بلند درجہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے بلند ترین درجہ کے قریب ہونے والے خوش نصیب لوگوں میں ایک وہ ہوگا جس نے دو بیٹیوں کی تربیت. تیسرا معنی حافظ ابن حجر بیان کرتے ہیں کہ اللہ کریم سے کچھ مشکل نہیں کہ بیٹیوں، دو بیٹیوں کی اچھی تربیت کرنے والا، ان کے نان نفقے کا بندوبست کرنے والا اللہ تعالی کی رحمت سے یہ کچھ دور نہیں کہ جنت میں داخلے کے وقت بھی اور جنت میں مقام و مرتبہ میں بھی اللہ اسے ان خوش نصیب لوگوں میں شامل کر دے جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے زیادہ قریب. بیٹیوں کے ساتھ احسان کرنے والا، ان کی تربیت کرنے والا صرف یہی بات نہیں کہ دوزخ سے بچے گا، جنت میں جائے گا، اس کے ساتھ یہ بھی ہے کہ جنت میں سب سے پہلے لوگ، سب سے پہلے داخل ہونے والے لوگوں میں اور جنت میں سب سے اونچا مقام پانے والوں میں اللہ کے فضل و کرم سے شامل. بات نمبر سات، اور وہ بات کڑوی ہے، وہ بھی سنیں، اس لیے کہ میں اور آپ نصیحت حاصل کریں. لوگوں کی ایک بڑی تعداد، میں بھی آپ ہی میں سے ہوں، اور میں اور آپ اپنی خرابیوں کو اچھی طرح جانتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ بیٹوں کو ترجیح دیتے ہیں. بیٹیاں بڑی پیاری ہیں، بڑی پیاری ہیں، لیکن جب مال کی بات ہو نا، یہ پرایا مال، اللہ تجھے عقل دے، یہ تیری بیٹی ہے کسی کی ہے؟ یہ پرایا مال اسی ہے کہ تو نے کسی کے ساتھ اس کا نکاح کیا، یہ اتنا ہی بڑا جرم تھا تو تو نے نکاح کیوں کیا؟ یہ بات غلط ہے. آئیے گفتگو کا ساتواں نقطہ، اس کو خوب سمجھیے اور میں بھی سمجھوں. سعید بن منصور اس حدیث کو روایت کرتے ہیں. حضرت ابن عباس
رضی اللہ تعالی عنہما اس کے راوی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبوا بین اولادکم فی العطیہ, تحفہ دینے میں, گفت دینے میں اولاد کے درمیان برابری کرو. ہے برابری؟ جاؤ ریل بازار جا کے دیکھو, دال بازار دیکھ لو, خاکوانی مارکیٹ دیکھ لو, شیخ صاحب سیٹھ صاحب اپنی دکانیں کس کے نام لگوا رہے ہیں؟ جی کیوں کیوں؟ اور بیماری عام ہے, اس لیے میں نے کہا یہ بات کڑوی ہے کہ پتہ نہیں کدو موت آ جائے تو میں کہ منڈے نہ کروا جا. یہ منڈے تیڑے تھے تو کڑیاں کی دیا نے, بیٹیاں کس کی ہیں؟ حج کر رہا ہے, عمرہ کر رہا ہے اور ساتھ اپنا بیڑا غرق کر رہا ہے. الباقیات الصالحات ان کو بھول رہا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں؟ صبوا بین اولادکم فی العطیہ, تحفہ دیتے ہوئے اپنی اولاد کے درمیان برابری کرو. جو حصہ عطیہ میں, گفٹ میں عبد الرحمن کا ہے, وہی حصہ فاطمہ کا. نوٹ فرما لینا, مرے تو وراثت کی تقسیم ایک اور دو سے ہے. اگر گفٹ دے وہ تو سمجھتے ہیں جان چھڑا لی, اور بدبخت یہ نہیں سمجھ رہا زیادہ مصیبت میں پڑ گیا. مرے گا بیٹے کی دو دکانیں, بیٹی کی ایک دکان, اور اگر زندہ دے گا ڈیڑھ دکان بیٹے کی, ڈیڑھ دکان بیٹی کی. تو کدھر جا رہا ہے؟ شیخ صاحب بڑے سیانے ہیں, خاک سیانے, کھوٹا سودا کر رہا ہے, کھوٹا سودا کر رہا ہے. زندگی میں ٹھیک بات یہ ہے جتنا گفٹ بیٹے کا اتنا بیٹی. فرمایا اپنی اولاد کے درمیان عطیہ میں برابری کرو. اس کے بعد سنیے, ولو كنت مفضلا احدا لفضلت النساء. فرمایا اگر عطیہ میں, گفٹ میں, ہبہ میں اولاد میں سے کسی کو ترجیح دینا ہوتی تو کس کو دیتا؟ عبد الرحمن کو, فاطمہ کو ترجیح دیتا. اگر عطیہ میں ترجیح دینی ہوتی تو بیٹیوں کو بیٹوں پر ترجیح دیتا. شیخ صاحب تین دکانیں ہیں, نبی پاک سم کے فرمان کا معنی ہے ایک بیٹا ایک بیٹی. فرما رہے ہیں اگر میں دونوں میں سے کسی کو ترجیح دیتا تو حکم یہ دیتا دو بیٹی کی ایک بیٹی, لیکن میں نے جو حکم دیا ہے وہ یہ ہے ڈیڑھ بیٹے کی ڈیڑھ بیٹی. اسی بارے میں ایک اور حدیث سماعت فرما. امام ابن عدی اس حدیث کو روایت کرتے ہیں, حضرت انس رضی اللہ تعالی عن اس کے راوی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہیں, آپ کے ساتھ ایک صحابی بھی بیٹھا ہے. اس کا بیٹا آیا, اس نے بیٹے کو بوسا دیا اور اسے اپنی گود میں بٹھا لیا. ابھی اسی مجلس میں بیٹھا ہے, اس کی بیٹی آئی, بیٹی کو پکڑا اور اپنے پاس بٹھا دیا.
نوٹ کیا آپ نے؟ بیٹے کو بوسا دیا اور گود میں بٹھایا، بیٹی کو اپنے پڑوس میں بٹھا دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما عدلت بینہما، تو نے ان دونوں کے درمیان عدل و انصاف نہیں کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں یہ گوارا نہیں بوسے میں اور گود میں بٹھانے اور نہ بٹھانے میں بیٹے اور بیٹی کے درمیان فرق کیا جائے، اور یہ جو سیٹ سا پراپرٹی ساری کی ساری لڑکوں کے نام منتقل کر رہے ہیں تاکہ پرائے کا ارمال نہ ٹوٹ جائے، یہ اپنی عاقبت کو برباد کر، اسلام میں اس کی کوئی اجازت نہیں. اور بہت باتیں ہیں، ایک بات عرض کر کے بات ختم کر رہا ہوں. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا بیٹی کے ساتھ معاملہ کیسے، اس بارے میں بھی بیسیوں باتیں ہیں، ایک بات سن لیجیے. امام ابن حبان اس حدیث کو روایت کرتے ہیں، اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا وہ بیان کرتی ہیں، بی بی فاطمہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی، آپ ان کے ساتھ کیا کرتے؟ انہوں نے پانچ باتیں بیان کی، ان کو گن لیجئے اور اسی پر بات ختم. قام الیہا، جب بھی بیٹی آتی نبی کریم سم بیٹھے ہوتے، اپنی جگہ سے اٹھ جاتے. قام الیہا سید القونین، اللہ کی مخلوق میں سب سے بلند و بالا. اہل حدیث ہمارا عقیدہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا اللہ کی پوری خدائی میں اللہ کے بعد کوئی. بیٹی آئے اپنی جگہ پہ نہیں بیٹھے، کھڑے ہوتے ہیں بیٹی کے استقبال کے لیے آگے بڑھتے. دوسری بات، وقبلہا، بیٹی کو بوسا دیتے. ورحب بها، تیسری بات بیٹی کو خوش آمدید کہتے. چوتھی بات واخذها بيدها، بیٹی کے ہاتھ کو تھامتے. پانچویں بات فاجلسها في مجلسه، بیٹی کو اپنے پاس اپنی مجلس میں بٹھاتے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے مجھے اور آپ سب کو بیٹیوں کا حق جاننے پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.